کورس ایک خاص طور پر تیار شدہ لرننگ مینجمنٹ سسٹم کے ذریعے پڑھایا جاتا ہے۔ اس ٹیکنالوجی سے اساتذہ کو ایک ماہر ٹرینر کے معیار کی تربیت حاصل کرنے کا موقع میسر آ گیا ہے۔ تاہم اس میں فیس ٹو فیس سیشن بھی شامل ہیں، جن میں پروونشل انسٹیٹیوٹ فار ٹیچر ایجوکیشن کے ماہرین مضمون تربیت میں معاونت کر رہے ہیں۔ 15,000 اساتذہ کی فیس ٹو فیس تربیت کے لیے 6,000 ہائی سکولوں میں ٹریننگ سینٹر قائم کیے گئے ہیں۔ NTS کے ذریعے بھرتی شدہ اساتذہ کے لیے ایک انڈکشن پروگرام کا آغاز کیا گیا ہے، جہاں پر ان کی کیپیسٹی بلڈ کی جاتی ہے۔ کوشش کی گئی ہے کہ کنٹینٹ کے ساتھ ساتھ کچھ پیڈاگوجی کے سبجیکٹس بھی ان کو پڑھائے جائیں۔ پیڈاگوجی سبجیکٹس سے مراد یہ ہیں کہ مثال کے طور پر ایجوکیشنل سائیکالوجی یا کریکولم ڈیولپمنٹ یا اسسمنٹ، تو ان علوم کو بھی شامل کیا گیا ہے NTS کے ذریعے جو بڑھتے ہوئے اساتذہ ہیں۔ اور ایک نیا موڈ جس کو بلینڈڈ لرننگ کا نام دیا گیا ہے، تو اس طریقے سے پڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور اس بلینڈڈ لرننگ میں جو مین ایلیمنٹ یا مین کمپوننٹ ہے تو ہے لرننگ مینجمنٹ سسٹم، یا جسے عام LMS بھی کہا جاتا ہے۔ اس LMS کے ذریعے ان کو مختلف ویڈیوز، آرٹیکلز اور کچھ آن لائن اسسمنٹ اور کچھ بلٹ ان اسسمنٹ کے ذریعے ان کی کیپیسٹی ڈیولپ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ خیبر پختونخوا ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اب تک 13,000 کے قریب نئے اساتذہ کی پیشہ ورانہ تربیت مکمل کر چکا ہے۔ اس انڈکشن پروگرام سے انگریزی، ریاضی اور سائنس کے مضامین میں اساتذہ کی تدریسی اہلیت اور مہارتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اساتذہ کے تدریسی معیار کو بہتر بنانے کے لیے خالصتاً میرٹ کی بنیاد پر بھرتی کا شفاف طریقہ کار اختیار کیا، جس کے ذریعے 2013 سے جون 2018 تک 40,000 کے قریب نئے اساتذہ کی تقرری کی جا چکی ہے، جبکہ رواں سال کے اختتام تک مزید 17,000